بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے انا انزلناه في ليلة القدر بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے وما ادراك ما ليلة القدر اور آپ کیا سمجھے ہیں کہ شب قدر کیا ہے ليلة القدر خير من ألف شهر شب قدر فضیلت و برکت اور اجر و ثواب میں ہزار مہینوں سے بہتر ہے تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر اس رات میں فرشتے اور روح الامین جبرائیل اپنے رب کے حکم سے خیر و برکت کے ہر امر کے ساتھ اترتے ہیں سلام ہی حتی مطلع الفجر یہ رات طلوع فجر تک سراسر سلامتی ہے